معزز حضرات اجازت ہے لا حول ولا قوت الا بالله العلی العظیم اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے انتہائی محترم معظم محتشم حضرات گرامی جڑے روشن چہرے میرے سامنے تشریف فرماؤ میں فقیر دی حسب عادت حسب معمول بڑی مؤدبانہ درخواست ہے کہ مومنین و مومنات حاضرین و حاضرات جتھے جتھے تشریف فرماؤ ایک بار پورے خشوع و خضوع دے نال شوق اور شغف دے نال محبت خلوص عشق اور جذبات کا مظاہرہ کر دی ہوئی پورے بلند آواز دے نال مل جل کے ہم نوا ہو کے سرکار آل بیت اطہار دی پاک ذات تے ایک چھلک دی ہوئی صلوات پڑھو پیارے دوستو میں تھے جس وقت عین اس مقام تے حاضر ہوا تو میں اس جان سمجھاتا بھی پہلے میں پتہ نہیں لگا کوئی دوسرا رستہ کیا رہا اور میں کئی برس پہلے حاضر بھی ہوا میں تھوڑے آلہ ذوق سماعت کو پہلے تو آگاہ واقف ہوں تھوڑے سنن کا جڑا ذوق ہے میری مرادی ہے شریفوں کی اولاد فقیر دے صحبت تو فیضیاب ہاں اور میں سچن دے دربار سچی گل کرنا دی اس واسطے کوئی توضیح و تشریح کی قطعی ضرورت نہیں موجودہ دور حاضر دے روایتی ذاکرین دے درمیان ملک وچ نہیں دنیا وچ جڑی میری پہچان بنی تہاڈے درمیان میری قوم و ملت دے درمیان وہ چند چیزاں تے مشتمل ہے جس نے میرے کو موجودہ دور دے ذاکرین دے درمیان ایک انفرادیت عطا فرمائی ہے میری پہچان بنی ان چیزاں سب تو پہلے فضول اور بے مقصد گفتگو تو قطن اطراف اور پرہیز کر کے شائستہ اور مہذب زبان کو اختیار کرتا ہے میری یہ چیزیں میں دیتی ہیں دوسرے نمبر دے تحقیق اور تجسس میں جاری رکھنا تحقیق کرنا تاکہ کم از کم غلطی کا اعتماد ہو سکے غلطیاں تو پاک صرف معصوم تے امام دی ذات ہے اسی سارے ناقص کمزور ہوں پھر سب تو بڑی پہچان جڑی میری ہے وہ ہے اچھا اور عمدہ شعر میں اس واسطے دیکھ رہا ہوں کہ میرے سامنے جڑا اجتماع ہے وہ کہ مختصر ہے مجمع مختصر ہے لیکن میں تہاڈے چہرے دا دیدار کرن تو بعد اپنی زندگی دے تجربات اور مشاہدات کی روشنی اگر یہ آکھا کہ مجمع مختصر ہون دے باوجود منتخب بھی ہے چڑیا ہوا اجتماع ہے ہر بندہ ہمتن گوش نظر آ رہا ہے ہر بندہ مخلص اور مطمئنی ہے اپنے مرشد کا تذکرہ سنوات کے اور میں دیکھ رہا ہوں کہ مجمع سفید ریش سفید والا والی شخصیات یعنی میری قوم اور ملت دے بزرگ میری قوم اور ملت دا وقار بھی تشریف فرما رہے ہیں میری عادت ہے میں اس بات ہاں جی تیسری کرتا ہوں وہ ہے عمدہ اور اچھا شعر اعلیٰ اور عمدہ شعر وہ چیزاں جس نے بھی سارے دور حاضر دی ذاکری تشنگی محسوس کرتی ہے پیاس محسوس کرتی ہے یا جڑے ساری قوم دے جینیس ذہین علم دوست لوگ نے پڑھے لکھے لوگ نے وہ جس چیز کا فقدان یا کمی محسوس کرتے ہیں میں اس وقت سے توجہ دیتی ہوں اچھی زبان عمدہ شاعری ایسی شاعری ایسا شعر کہ جڑا جدید سائنسی اور تعلیمی دور کے تقاضے کو پورا کرے اور نئی پڑھی لکھی نسل واسطے بھی قابل قبول ہو بس دو جملے آ جاتے ہیں
میرے نزدیک کلام افضل ہے. میرا مقصد ہر میری مدرس میں پیغام ہوتا ہے نوجوان داخلہ واسطے. میری ہوں یہ عمر میرا سن یا میرا دور جڑا ہے انتقال کرتا ہے. تو اج کا یہ پیغام ہے کہ میری نظر سے میں تھانو میرا مقصد سر پیش کرنا نہیں کلام پیش کرنا. میں ایک سریلا داخل کے طور سے دنیا میں مشہور ہوں. سننا تھوڑا محبت ہے عشق ہے میں اس کا استعمال کرنا ایک وکری گل ہے. لیکن میرے نزدیک افضل ہے کلام سر ان لفظوں کا لباس ہے صدقہ ہے پیرہن ہے جامع ہے جن الفاظ میں تھوڑے مرشد کی شان و توصیف بیان کرنا چاہتا ہوں. اس رسول کا لباس بنا کے زیادہ پسند زیادہ پرکشش بنا کے تھوڑے دلوں کی گہریاں تک پہنچانا. میں اپنا تعارف کرا رہا چند حوالے دے. اچھا اور عمدہ شعر میں پیش کرنا توجہ رکھنا اپنی سماعت میں جذبے ذرا تھوڑا بلندی تے لیا کے. میں میری عادت ہے میں اس پاک ذکر دی ابتدا اس بعد ہوں شریف غالب علی کل غالب قادر مطلق رب الارباب دی پاک حمد تو کرن دا دیاں جڑا لائق ہے ہم پہ جس سے قبضہ قدرت ساری سارے دی جان ہے جڑا عزت منتشا و تذل منشا دا مثلا کے جڑا صرف میرا ہی رب نہیں تہاڈا تمام دا رب ہے بلکہ تہاڈے مرشد محمد تے علی دا بھی رب ہے. لوگ کھڑ جاؤ کھل جاؤ میں شان توحید دی پہلا قدم پیش کر رہا ہوں. بزرگاں دی موجودگی وچ بزرگ میرے واسطے دعا کر سکتے تو عرض کر رہا ہوں کہ توحید سمجھ لے تو جو ہے نا محسوس کرنا ہے سمجھ کے سننا ہے. روایتی انداز ہے نہ میں رٹے دا ذاکر میں تے ابو نہیں پڑھن دا دیا سرکار عطا کرتے نہیں اپنی توصیف دے موتی میں تہاڈی خدمت بکھیر دیتا. توحید سمجھ لے کہاں توفیق ہے سب کی آخری بندے تک بہت اچھا مجمع ہے. میں آواز چاہتا میں تھوڑے رسپانس چاہتا. توحید سمجھ لے کہاں توفیق ہے سب کی اور توحید کو پانے نہیں طاقت یہ کسب کی. کسب تم راد میری علم و حکمت اور دانائی یہ چیز شعوری کو بتا پھر آخ لیا کہ توحید سمجھ لے کہاں توفیق ہے سب کی توحید کو پالے نہیں طاقت یہ کسب کی اور نتیجہ کہ توحید کی پہچان کی خاطر بنے چودہ. توحید کی پہچان کی خاطر بنے چودہ ارے چودہ تو مانو یہی توحید ہے رب کی. میں توصیف بیان کر چکا ہوں شان توحید والا ایک قدم میں چودہ دی توصیف بیان کر اس واسطے کہ میں ایک عمدہ شعر جی کہ میری پہچان ہے اچھا شعر اس نے انتخاب ہوئے یا میرا اپنا ہوا لیکن خوبصورت شعر عمدہ شعر جی تھوڑے کام میں قبول ہوئے وہ میں پیش کرنا میری پہچان ہے. میں ایک شعر پیش کرنا بڑی خوبصورتی نال کیونکہ اس قدم سنے ایک سادے قدم میں اس کو متاثر ہوں پیش کر رہا ہوں توجہ میرے پاس رکھنا کہ چلتے جائیں گے قدم چلتے جائیں گے قدم کاغذ بھی بھرتا جائے گا دنیا لکھتی رہے گی دنیا لکھتی رہے گی. چلتے جائیں گے قدم کاغذ بھی بھرتا جائے گا ارے ایک حرف کربلا پھر بھی نہ لکھا جائے گا. میں گل آخری ہے جیسے دوسرے میں سوچے چلتے جائیں گے قلم کاغذ بھی بھرتا جائے گا ایک حرف کربلا پھر بھی نہ لکھا جائے گا. دو لفظ استعمال کیتے ہیں ایک باب باب میں نے دروازہ دوسرا لفظ ہے دستک دستک دینا یعنی نقل بات کرنا دروازہ کھٹکھٹانا منہ کھٹکانا توجہ ہے. تو آج کہتے ہیں چلتے جائیں گے قلم کاغذ بھی بھرتا جائے گا ایک حرف کربلا پھر بھی نہ لکھا جائے گا اور نتیجہ ہے کہ باب جنت پر نمازیں دستکیں دیں گی مگر کربلا سے پوچھ کر دروازہ کھولا جائے گا. لفظ کربلا
بھی میں تکرار کر لیا، تھوڑا جا میرے قریب ہو جانا ہے، میری گل سمجھنے کی کوشش کرنی، میں ادب پیش کر رہا ہوں، خدمت حاضری توجہ رکھنا لفظ کا ایک چیز، کیونکہ شاعری دے وچ اتنی خوبصورتیاں نے جتنا اس کو آدمی سمجھے، اس دن سنت آنے بدت آنے لفظوں کی نشست تو برخاست ہے، کافی ردیف کا استعمال ہے، پھر محاورے کا استعمال ہے، پھر یہ سارا کچھ دوسرے دکھائیے دا خیال پیش کرنا، یہ سارا چیزاں شاعری کا حسن ہے، سینکڑوں سنت آنے سے جتنا اس کا مطالعہ ہو شیر نو اتنا ہی چھڑن والا اس کو اس گہرائی دینا اس کا مزہ لینا ہے، لیکن ایک عام گل جی براہ راست تھوڑے تک پہنچتی ہے وہ بھی متاثر کر دی ہے شیر کی خوبی، اس شیر میں پیش کر رہا ایک سنت ہے، طنز ہے، طنز کرتا کسی نے طنز، پہلے شیر دے وچ تھوڑے تے میرے مشہور میرے، میں بھی تھوڑے درمیان ایک ادنا دیا مدا خان، ساری جذبات دی پاکیزہ جذبات دی ترجمانی، ساری خواہش، ساری طلب، ساری وش، اس میں پیش کیتا ہے اور شیر ساری تند ہے، توجہ میرے پاس رکھنا، اگر وہ تہاڈے دلاں دی ترجمانی ہوے گل تے پھر بولنا ہے جی، مینوں بھی اس گل کا یقین آ جائے، تو عرض کر رہے ہیں کہ مجھ کو کفن کر وہ بلا کی ہے تمنا، آخری بندے تک میرے دوست بیٹھے ہو، مجھ کو کفن کر وہ بلا کی ہے تمنا، یا رب مجھے اشکوں کی کمائی کا کفن دے، یا رب مجھے اشکوں کی کمائی کا کفن دے، اور میں درد کر رہا کہ اکثر جو سمجھتے ہیں نمازوں کو علی سے، ان کو کسی مسجد کی چٹائی کا کفن دے، ایک نعرہ سنا دے علی میرا، پیارے دوستو بس زیادہ میں تھوڑا ذہن نہیں جانتا، میں اس تو بعد مرید کے لاہور دے کول میں اتھے پہنچنا، میرا مقصود ہے، میں جا رہا ہوں، کیا اس دے اس عظیم دن الحمدہ دن ہے، جتھے جتھے میری کمٹمنٹ ہے میں انہوں تو سرخرو ہو سکا، میرے واسطے دعا فرمانا، میری پہچان قصیدہ کہنا اور قصیدہ پڑھنا، کہنے تو مراد لکھنا، تحریک کرنا، پڑھنے تو مراد پیش کرنا، پریزنٹ کرنا، یہ میری پہچان ہے دنیا دے وچ، دوسرے سمجھتے میں ادب پیش کرنا، شائستہ اور محدب زبان، ادبی زبان، ایک ایسی زبان جس کو میری قوم دے، ایسا شعر جس کو میری قوم اور ملت دے، جینیس، ذہین، علم دوست، سخن شناس طبقہ دیا ہے، وہ اس سے واسے اچھی آلہ میں موصول ہوں اس طبقے تو، لیکن میں زندگی بھر اپنے بزرگاں روحانی شخصیات دی حکمہ دی تعبیر وچوں دی روشنی چ میں عوام نوں اچھی گل، اچھا جملہ، اچھی زبان اور اچھا شعر عوام تک پہنچایا اور اس نوں عادی بنایا ہے، اچھی گل سنن دا اور خوبصورت جملہ سنن دا، میری پہچان ہے، پہلے میں ادبی نظم پیش کرنا اس واسطے کہ میری پہچان زائل نہ ہوتے، پھر اس تو بعد میں عوامی زبان ملنگانہ زبان، کیونکہ میں خود بھی ملنگا دی پیداوار ہوں اور میں نے ملنگا نال بہت محبت ہے، جنہوں کا کلو ہم سرمایا صرف اور صرف عشق علی ہے، مینوں انہاں دے نال دلی پیار ہے، میری یہ مجبوری ایک سید عمر دی حیثیت کا، تو میں ایک ایسی ادبی نظم جڑا کہ میرا موضوع برسا برس میں لکھ رہا ہے، ایک علمی ادبی حلقے کی فرمائش تھے، میں دیکھ رہا ہے کہ میرے سامنے مجمع گو کے مختصر ہے لیکن منتخب ہے، ہر چہرے سے میری نگاہ ہے، بڑا چیدہ مجمع ہے، اس واسطے میں اس کا انتخاب کیا تھا، پہلے ادبی نظم سے دو شعر پیش کرنا اور پھر عوامی نظم عرض کرنا، آج کا میرا موضوع ہے شان مادر مرتضی، تھوڑے بول دیکھو اجے بھی کچھ لوگ میں دیکھ رہے ہیں بڑی خوبصورتی نہ سن رہے، میرا ایمان ہے، دیکھو میں کدی کسی مومن کے خلوص سے شک نہیں کیتا، میرا ایمان ہے جس مومن کی وقتی طور پہ زبان نہیں بھی بولتی دل یقین پر پکارتا ہے، لیکن اکساندہ رہنا اس واسطے اکساندہ رہنا تنقید دے دیا رہنا کہ بولو، دیکھو بولنا اس مجلس چالے محمد رو بھی پسند نہیں،
اوری عبادت دا حصہ بنتا ہے، یہ مفت دی عبادت تو محروم محروم ہونا جڑا ہے یہ میرے خیال سے ہونا چاہیے۔ ادبی نظم موضوع ہے شان مادر مرتضی سیدہ فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہ۔ خدمت عزیز پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں، گر قبول افتد حید و شرف اکملانگ اکمولائی کاشک علی محب اہل بیت تھوڑے درمیان بلند آباد دینا فرماوے نعرہ حیدری، دوسرے سے جواب یکش ہو کے ہم حقوں کی ایسا نعرہ لگاؤ جو نعرہ لگانا حق ہے۔ بہت خوبصورت سماعت ہے، میرا حوصلہ بتا دیتا ہے۔ دوستو موضوع تمہارے سامنے پیش کر چکا ہوں، میرا عنوان ہے شان مادر مرتضی، اور حسن اتفاق ہے کہ میری نظم دا قافیہ بھی عنوان ہے۔ تو جو ہے میرے پاس تھوڑی سلاد پڑھ لو بلند آواز دے چلے، مگر میری اور گزارش پہ عمل ہوئے تو بہت زیادہ یہ نفسیاتی اثرات ہوتے ہیں جسم ہر بندہ نہیں، تو تسی ذرا قریب آ جاؤ، ذرا مل کے بیٹھو، مجلس ماحول بن جائے، برکت بھی ہے جتنا ممبر کے قریب آتا ہو، میرے واسطے بھی حوصلہ ہے اور مجلس کی کامیابی کا بھی اعلان ہے۔ الحمدللہ بہت مہربانی، میں مقبول احمد شکر آ کر تھا، میری درخواست ہے غور فرمایا، ایک پھر بھی شلوات پر لو بلند آباد دینا آ رہا، میری اس نظم دا عنوان بھی ہے شان مادر مرتضی، تے نظم دا قافیہ بھی ہے عنوان، ٹھیک ہے جی؟ الحمدللہ میں شروع کر دیا، بسم اللہ جس وقت موضوع میرے سامنے ہوئے جناب شہن پاک دا مادر مرتضی دا تے میری سوچاں دا تھارا کس پاسے رخ اختیار کرتا ہے، میں استعمال کیتا ہے افکار، افکار جمع ہے فکر، فکر میں نے سوچ، افکار میں نے سوچا، تو جو رکھا میرے پاس کو انگرائی میں میرے اپکار لنبر وادی۔
میری سوچا تیری شان دی بلندی نو پان واسطے بلندیاں تک پرواز کیتی لیکن نہ پا سکی تیری شان. پہلا شعر میں پیش کرنے دی سعادت حاصل کر رہا ہوں. پہلا شعر میری ادبی ادب دا نسبت مشکل چند الفاظ میں جڑے سچ استعمال کیتے نے پھر اس تو بعد میں بتدریج میں اس سہل کلام نو بھی اور اشعار نو بھی سہل والا سوال کرتا. پہلا شعر پیش کر لیا اس سے چند الفاظ جڑے میں استعمال کیتے نے. میری گزارش ہے بزرگ بیٹھے ہو بڑے ذہین لوگوں کا اجتماع ہے جڑے میں چند الفاظ نے وہ تہاڈے ذہن دے خزینے وچ میں محفوظ کرنا چاہنا تاکہ شعر دا پوری طرح لطف آئے. پہلا لفظ جڑا استعمال کیتا ہے وہ ہے جنیدہ. جنیدہ دے معنی ہے میگزین رسالہ پرچہ شمارہ اخبار جو کچھ بھی کہہ لو لیکن اس شعر دے وچ جنیدہ تو مراد ہے میری قرآن مجید. دوسرا لفظ استعمال کیتا ہے کن. کن لفظ جڑا اللہ نے فرمایا اس نے جتنی قوت ہے اللہ نے آکھیا کن زمین و آسمان چاند ستارے سورج تہاڈا میرا وجود سب کچھ بن گیا. کن دے جو قوت ہے تیسرا لفظ ہے تصرف. تصرف یعنی اے کتاب میرے تصرف ہے جی. اے تسبیح میرے تصرف ہے جی. میرے اختیار سے جس طرح میں چاہے اس میں استعمال کرا. اس ایک لفظ ہے اذن. میں نے اجازت عام لفظ ہے تو استعمال کر دو لیکن میں دہرا رہا اذن یعنی میں نے اس گل کا اذن میں لیا. آخری لفظ ہے مشیت. مشیت میں نے مرضی الہی اللہ دی پاک پروردگار دے نال اس لفظ دا تعلق. ہن میں عرض کر رہا پہلا شعر بڑی ذہانت چھوڑ رہے ہو. میں بڑا مطمئن
جی بسم اللہ اے تہاڈا ذوق سلیم ہے اے تہاڈا ذوق سلیم ہے میری حوصلہ افزائی ہے پھر پڑھو بھائی کرسیوں لا گزر جائے تو کچھ نہیں میں توجہ اس وقت دلا رہا ہوں کہ اس نوں ذہانت نال اور سماعت دے ذوق نوں بلند سطح تے لیا کے جڑا اس وچ میں مفہوم پیش کیتا ہے اس دا لطف اٹھانا پہلی لائن میں کچھ آخیا تو جو رکھا میرے پاس ہاں بھائی تو کے واجب تیری تعظیم علی پر بھی ہے تیرے
جتنے حضرات میرے سامنے تشریف فرما کہ تسا میری بجڑی کمزور ناتواں تھکی ہوئی جاگی ہوئی آواز اپنے مرشد و مولا دی ولا اور محبت دے حوالے نال جس خوبصورتی نے قبول کیتا ہے اور جس طرح میں اس واسطے اگر شکریہ ادا نہ کراں تے میرے خیال دے مطابق میری کم ظرفی ہے، میں مشکور ہاں۔ میرے عزیز محترم معزز و محترم نصرت عباس چانی بہت اچھے ذاکر نے ساری صفے اول نے اور دور حاضر نے، اور میں سمجھنا کسی ذاکر دا موجود ہونا کسی سید دا مدح خان دا خصوصاً ایک نیک فال تصور کر آسان میں پیش کر رہا ہوں۔ گل میں ایسی نہیں کرنی کو طوالت اختیار کرے یا لمبڑ ہو جائے، مناسب نہیں تھا اس کی ضرورت۔ شیر نو تسی بڑی خوبصورتی نال سن رہے ہو، ہن پنجابی ادب پیش کر رہا ہوں۔ ایک کنسپٹ ہے لوگوں کے درمیان، ایک خاص طبقہ ہے، میں صرف اشارہ کرنا ہے۔ علم بیان دے وچ ایک اشارہ ہوتا ہے، ایک کنایا ہوتا ہے، تسی گل کرنے ہیں سمجھنی تو سائیں، وہ میرے تہاڈے درمیان وہ ہے کہ سارے ایکو جائے۔ سوچ دے وچ بھی ایک گل ہے، پھر عقیدے وچ بھی شامل ہو جاتی ہے بعض اوقات، لیکن میں عرض کرنا کہ اللہ دی ذات پاک نے جڑی کائنات خلق فرمائی ہے وہ خود ہی اس فلسفے دی نفی کر دی ہے۔ میرے سامنے 1,000, 2,000, 4,000, 10,000 شخصیات بیٹھیاں نے، فنکشن ایک ہے، کھانا پینا، اکھاں منہ نک ٹرنا پھرنا سارے سلسلے، لیکن 10 لاکھ بھی بندہ ہوئے یہ جو دی سند نہ کمال ہے کہ ہر بندہ فرق و فرقی وکھرو وکھ دی پہچان ہے، پہچان ہے۔ نبیاں تک بھی اللہ نے فرمایا کہ میں بعضیاں دے فضیلت دیتی، کوئی چھوٹے نبی نے، کوئی بڑا نبی ہے، پھر دیکھو ایک آقا مرشد، ایک مرید، ایک باپ، ایک پتر، ایک پیو دے پانچ پتر نے، ایک مسیحی بنیا رہتا ہے، ایک جوا کھیلتا رہتا ہے، تو کوئی شے برابر نہیں، ہاتھیاں انگلیاں برابر نہیں، پہاڑ برابر نہیں، اشجار برابر نہیں، اے اس دے خلاف ہے۔ اس نو میں دلیل نال سادے انداز وچ سادے لوکاں واسطے لکھیا ہے، جس نو بہت پسند کیتا گیا، کیونکہ میرا دین ہے دلیل دا۔ وہ جنو آخر ہے نا، میری اپنی زبان ہے، اس پاسے دی کاند وچ چھوٹا نہیں تلنا، گل دلیل نہ کرنی ہے تاکہ وہ کوئی قبول کرے۔ میں پیش کر رہا ہوں، میں اس کی نفی کر رہا ہوں کہ سارے ایکو جی نہیں، میں دعویٰ کروں گا پھر اسی دلیل پیش کروں گا۔ ایک نعرہ سنا دوں، بندے
But you